حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انما الاعمال بالنیات، کہ تمام اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، یعنی عمل وہی قابل قبول ہوگا جس میں نیت ٹھیک ہوگی، ورنہ وہ عمل باطل اور مردود ہے۔ صبح سے لے کر شام تک ہم جتنے اعمال کرتے ہیں، اگر تمام اعمال میں ہم اپنی نیت کو اللہ تعالیٰ کے لیے خالص کر لیں تو اس کے ثمرات اور اس کے آثار کو ہم اپنے دل میں محسوس کریں گے۔